बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। मारूफ एस्ट्रोलॉजर, रिलीजियस स्कॉलर और बिजनेस कंसल्टेंट मोहम्मद उसामा अली साहब हमारे साथ मौजूद हैं। नाजरीन, गुज़िश्ता हफ्ते हमने उसामा साहब के साथ वीडियो की तो माजी की क्लिप्स हमने दिखाई थी आपको, जो कि उसामा साहब की पेश गोई दुरुस्त साबित हो गई। अली अमीन गंडापुर जो है वो खैबर पख्तूनख्वा के वजीर आला नहीं रहे। फिर हम आज जब गुफ्तगू कर रहे हैं तो सुनाने को बहुत सारे क्लिप्स हैं, दिखाने को बहुत सारी चीजें हैं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली मैं इस वक्त ट्रैवल कर रहा हूं और मैं वो कुछ करके जो है आपको दिखा नहीं पाऊंगा। लेकिन मैंने कहा उसामा साहब से बात होना जरूरी है, क्योंकि उसामा साहब ने ये प्रेडिक्ट किया था कि लोग सड़कों के ऊपर निकलेंगे। सुपर मून के बाद की बात की जा रही थी, लोग सड़कों पे निकलेंगे। मुख्तलिफ चीजें हो सकती हैं। कुछ मखसूस अल्फाज थे कि अस्पताल भर जाएंगे। बार बार मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स के ऊपर उसामा साहब ये बात कर रहे थे और हमने गुज़िश्ता रोज देखा अफसोसनाक वाकया मुरीद के में पेश आया। पुलिस एहलकारों की शहादत की खबरें भी आई और हमारे पाकिस्तानी हैं क्रेन पार्टी जिसको कहा जाता है, क्योंकि सोशल मीडिया पे बहुत सारी रिस्ट्रिक्शंस हैं और चीजें जो हैं वो फिर ज़ाहिर है मामला खराब हो जाते हैं, तो लोग उसको क्रेन पार्टी भी कहते हैं। अ, उनके लॉन्ग मार्च के ऊपर पुलिस का ऑपरेशन होता है। बहुत सारे लोग जो हैं वो वीडियोस विजुअल सामने हैं। हम उस मामले के अंदर गए बगैर ओवरऑल बात करेंगे, ये सिचुएशन बन क्या रही है, ये सूरत हाल बन क्या रही है। उसामा साहब, सर पेश गोई तो आपकी दुरुस्त साबित हो गई, अस्पताल भरने वाली बात भी दुरुस्त हो गई। मीनवाइल जुमे के रोज पाकिस्तान के ऊपर अफगानिस्तान का हमला भी हो गया। आपने कहा था कि हमला हो सकता है, इंडिया से तो नहीं हुआ, अफगानिस्तान से हो गया, जो आजकल इंडिया के हाथों में खेल रहा है, इंडिया का बगल बच्चा बना हुआ है। तालिबान और हिंदुत्व नजरियात जो हैं वो इकट्ठे हो चुके हुए हैं। सो ये क्या हो रहा है सर, क्या बन क्या रहा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। देखें, ये तो एक्सपेक्टेड था जब हम इसको रीडिंग कर रहे थे उस दिन, बल्कि मेरा ख्याल है आप ही से सबसे पहले जिन्होंने रात में जब ट्रैवल से आया तो प्रोग्राम किया। तो मेरा ख्याल है जितना उस डिटेल आपके साथ प्रोग्राम में जितनी डिटेल सामने आई उतनी शायद फिर हर वक्त में एक मखसूस डाटा निकलता है। सारे दिन में अगर 10 प्रोग्राम भी करें ना तो उसमें हर प्रोग्राम की एक अपनी, जैसे कहते हैं ना कि नौयत होती है और उसमें कुछ चीजें उस वक्त के हिसाब से होती हैं, कुछ डिफरेंट कह लें या कुछ भी। तो एक तो ये था कि 18 तक आपको याद होगा जो हम नक्शा खींच रहे थे वो ये था कि अपोजिशन प्लस अवाम जेलों और अस्पतालों में मिक्स। अब ये भी पॉलिटिकल पार्टी तो थी, खैर जिस अंदाज से भी लें पॉलिटिकल पार्टी तो है। अभी ये जो मामला है मजीद अभी 18 आई नहीं है, इसमें अभी इत्मीनान ना करें, अभी हम इत्मीनान नहीं कर सकते। काफी ज्यादा ट्रबल्स नजर आती हैं अभी मजीद 18 तक। जो हॉस्पिटल या जेलें भरने की बात थी वो भी अभी कायम है। और हाँ, वो ये जरूर है कि सुपर मून के जो इफेक्ट्स थे जो उन एग्जैक्ट डेट्स में थे जिसमें मार्स की अपोजिशन थी, जब हमने बड़े डिटेल से बात की तो वो अटैक की थी, बेसिकली अटैक और अनरेस्ट और इस सब की, पब्लिक उठ जाएगी, खड़ी हो जाएगी, तो वो जो उबाल आएगा लोगों के दिमागों में। हमने कहा कि मून जो होता है वो ख्यालात होते हैं, इमोशंस होते हैं, अवाम होती है, मार्स उसको जब देखेगा, ये हमने उसमें एस्ट्रोलॉजिकल रीजनिंग भी दी थी कि हम क्यों कह रहे हैं। उसके बाद बैरून मुल्क से हम तो जाहिर बात है एक ही तरफ मुंह रख के बैठे होते हैं, जैसे मतलब हमें तो यही होता है ना इंटरनेशनल बॉर्डर पे कुछ होगा। अब हमें इसका एग्जैक्ट यूं नहीं आइडिया था कि ये अफगानिस्तान का होगा, लेकिन हम ये तो पहले भी बात कर चुके हैं कि हमारा दोनों साइडों से जंग में जाना है हमें, और बल्कि हम ही थे पहले जिन्होंने अफगानिस्तान से जंग को भी प्रेडिक्ट किया हुआ है। बहुत माजी में अगर आप देखेंगे वीडियोस पड़ी होंगी, कोई हो सकता है पुराने फैन व्यूअर कमेंट भी कर लें जिनको जिनको याद होगा, तो हम इस पे पहले भी बात कर चुके हैं कि अफगानिस्तान और इंडिया दोनों की साइड से ही हमें ये जंग लड़नी होगी। और उसके बाद अभी भी जब ये तालिबान वाला मैटर चल रहा था तब भी लोग अफगानिस्तान वाली उसको प्रॉपर शेप में मान नहीं रहे थे जंग को, लेकिन अब चलो जब उनकी अफगान फोर्सेस और ये सारे आपस में दूबदू हुए हैं तो चलो ये भी मैं समझता हूँ कि प्रेडिक्शन उस तरीके से जाके बैठी अब कि जी बाज़ाब्ता तौर पे अफगानिस्तान से आप जंग में चले गए। अच्छा, अब एक तो ये है कि 18 तक ये आपकी पॉलिटिकल सिस्टम में काफी अभी ठहराव नजर नहीं आता, इसमें अभी कुछ बहुत कुछ होने को बाकी है, बहुत कुछ होना अभी बाकी है आपके पॉलिटिकल सिस्टम में, अपोजिशन में, अवाम में, पब्लिक में। अभी कुछ जैसे कहते हैं मजीद पकेगा 18 तक। उसके बाद जो एक्चुअल आपकी बॉर्डर हॉट है ये तो अब रहना ही है किसी ना किसी बहाने, इस साइड से या उस साइड से।
لیکن 27 جیسے ہم نے اس دن بھی بات کی تھی کہ 27 ہائیسٹ اکتوبر ٹائم ہوگا جو بالکل روزے روشن کی طرح دن ہوگا. وہ کافی زیادہ اس سال کا اگریسو ڈے لگتا ہے ان سینس آف پاکستان انڈیا کھلی جنگ کی یہ جو خفیہ ہے نا یہ نوچنا یعنی کھروچنا. اسامہ صاحب آپ یہ جو کچھ پاکستان میں ہوا آپ ظاہر ہے آپ نے کہا تھا کہ عوام اکٹھی ہو جائے گی. ہم نے دیکھا کہ پی ٹی آئی اور جو لبیک کے لوگ تھے کرین پارٹی کے لوگ تھے وہ سارے ایک ہی وہ بات کر رہے تھے مذمت کر رہے تھے. وہ بھی درست ہو گیا. پھر افغانستان سے جنگ والا معاملہ بھی آ گیا. دونوں چیزیں ہو گئیں. صورتحال تو گمبھیر ہے لیکن آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اصل میں جو کچھ ہونا ہے وہ ابھی ہونا ہے ابھی وہ ہوا نہیں ہے. جی ابھی بالکل یہ صحیح کہہ رہے ہیں. ابھی آگے کی بات ہے مزید ابھی اس میں جو ہے وہ تیزی آنی ہے. اور یہ تو ایسا لگتا ہے کہ جو اب اس دفعہ جو اٹیک ہوگا یا ہم انڈیا کے ساتھ جو جائیں گے وہ کافی سویر قسم کا ہمیں فیس کرنا پڑے اٹیک اور بہت سویر قسم کے حالات سے ہمیں گزرنا پڑے. اور یہ آپ دیکھیں گے کہ اس میں شدت آ سکتی ہے اور بہت بری طریقے سے ہوگی اس دفعہ. تو اس لیے اب ہم اس کو کوئی وہ تو نہیں وہ نہ ایگزیجریٹ کر سکتے ہیں نہ اس کو ہم کم کر کے بتا سکتے ہیں. کافی حوصلہ شکن قسم کا ہمیں اٹیک فیس کرنا ہوگا. اور باقی جو پولیٹیکل صورتحال ہے وہ بھی دن بدن آپ کے سامنے ہی ہے. 18 تک یہ ضرور ہے کہ آپ کی یہ جو پولیٹیکل جو صورتحال ہے یہ کے پی کے کی اسمبلی ہو اگر اس نے بننا ہے نہیں بننا یا جو بھی مزید ابھی گورنر راج یا اس طرح کی جو کہانیاں چل رہی ہیں وہ زیادہ تو بات ادھر جاتی ہی لگ رہی ہے اور کافی چیزیں خطرناک ہیں. لیٹس سی. لیکن 18 تک یہ سیٹل ہو جائیں گے. 18 سے پہلے یہ جو بھی ہونا ہوانا ہے یہ آپ کو زیادہ انتظار نہیں کرنا پڑے گا. یہ کے پی کے گورنمنٹ کے معاملات کو لے کے بھی اور جو باقی ابھی ٹی ایل پی کا ریئیکشنز نکل رہے ہیں یا اس کے علاوہ کوئی اور پبلک کے لوگوں کے سینٹیمنٹس ہٹ ہوئے ہیں اور بہت زیادہ برے طریقے سے جیسے کہتے ہیں کہ وہ تھریش ہولڈ گرایا گیا ہے جو ہم تو بہت پہلے سے ہی بتا رہے تھے کہ یہ پی ٹی آئی کو بھی دوبارہ فیس کرنا ہے اپوزیشن کو بھی اور جو ٹی ایل پی نے فیس کیا تو نہیں ہونا چاہیے. کیا کہتے ہیں بد نصیبی ہے. شیطان جیت رہا ہے کسی نہ کسی انداز سے. شیطان جیت رہا ہے اور شیطان کو تو انسانی لاش چاہیے کسی بھی انداز سے گرائے اور وہ گراتا چلا جا رہا ہے اور آگے بھی ہم مزید بڑی جنگ کی طرف دھکیلے چلے جا رہے ہیں. تو بس آپ کے ویور سے اپنے ویور سے یہی ریکویسٹ ہے کہ اپنی اب تیاریاں دوبارہ کر لیں. کھانے شانے اکٹھے کرنے کی جو شغل بنا ہوتا ہے جب پی ڈی ایم میں کہہ دے یا کوئی باہر کی گورنمنٹ کہہ دے تو ٹھیک ہے. ہم تو ان کو پچھلے سال سے تیاریاں کرا رہے ہیں. اب جتنے علاقوں میں کرفیو لگتے ہیں یا جتنے رسد کے معاملات ہٹ ہوئے ہیں ان سب آپ کے یہ جتنے دن پل ٹوٹے رہے ہیں اور جتنے ابھی جنگی حالات میں کرفیو لگیں گے اور مزید جو سیلاب کے بعد کی صورتحال وہ بالکل ساری کے تحت ہم نے تیاریاں کرائی. میں بس آخری سوال آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں چونکہ ایک بات ہوتی درست ثابت ہو جاتی تو ہم کہتے چلے یار تکا لگ گیا. ہمیں بار بار دکھانے پڑتے ہیں پرانے کلپس. ہم بتاتے ہیں کہ بھائی یہ پریڈکٹ کیا تھا اور یہ ہو گیا. یعنی جو پچھلے ہفتے کی ہماری ویڈیوز تھی اس میں 2 بڑی پریڈکشن تھی دونوں درست ثابت ہو گئیں. تو میں انسسٹ کروں گا اپنے اس سوال کے اوپر اور آپ بھی یہ بات بار بار کرتے آئے ہیں کہ جو پہلے حملہ کر دے گا اس کی بچت ہو جائے گی وہ بچ جائے گا یا اس کا نقصان کم ہوگا. سو آپ ابھی بھی آپ کی رائے جو ہے وہ قائم ہے کہ بھارت جو ہے وہ شرارت کرے. بھارت جو ہے وہ شرارت کرنے کا اس سے پہلے کہ یعنی سوچے اور کرنا چاہے اس سے پہلے پاکستان جو ہے اس کو چاہیے کہ وہ پھر جو کرنا ہے پھر ایک دفعہ کر دے. اس پہ جواب کر دیں. جی بالکل. یہ مجھے یہ لگ رہا ہے جیسے میں نے کہا تھا نا اس دفعہ ہم اٹیک کر دیں گے. وہ مجھے جو اٹیک نظر آ رہا تھا وہ آپ نے دیکھا کہ افغانستان کے سلسلے میں ہم نے کر ہی دیا. بس اسپیسیفک ہم کیونکہ انڈیا کو سوچ رہے ہوتے ہیں ہر وقت ہمارے بھی پاکستانی دماغوں میں انڈیا ہی چل رہا ہوتا ہے. لیکن آپ یہ بھی یاد کریں کہ ہم نے یہ تو بتایا ہوا تھا کہ ہم نے دونوں سے جنگ لڑنی ہے دونوں سائڈ سے ہی لڑنی ہے. لیکن یہ ضرور ہے کہ جو حملہ ہے وہ ہمیں کر دینا چاہیے کیونکہ یہ جیسے کر دیا افغانستان پہ اور مجھے یہ لگ رہا ہے کہ جیسے میں نے کہا تھا کہ ہم اٹیک کر دیں گے اور ہم نہیں کر دیا اٹیک افغانستان پہ تو کچھ بعید نہیں ہے کہ ہم انڈیا پہ بھی اٹیک. اچھا اب اس میں 2 باتیں. ایک تو ہے اوپینین میں بھی یہی ہے کہ ہم اٹیک کر دیں اور پریڈکشن بھی یہی ہے کہ ہم اٹیک کر دیں. دونوں انداز سے ہی چانسز یہی ہائی ہیں کہ ہم اٹیک کر دیں.
اور ہم بڑا ڈیسائسو کر دیں، اور وہ اٹیک ایسا ہو کہ ہم جس میں اپنی جیسے کہتے ہیں نا کہ آلسیوں والی وہ جو ہماری ہے نا بائی نیشن، وہ بل گیٹس کہتا تھا کہ میں آلسی لیتا ہوں، لیزی لوگ مشکل کام کرنے کے لیے وہ شارٹ کٹ نکالتے ہیں. تو مجھے لگتا ہے کہ ہم بھی شاید یہی سوچیں گے کہ یار اتنی لمبی سب ہم سے کچھ نہیں ہوتا، بس کچھ ایسا کرو کہ جیسے ہم نے 4 گھنٹے میں اتنا 4 دن کا جواب 4 گھنٹے میں دیا تھا. اور پاسبلی یہ ہے کہ اب بھی شاید ہم یہ کریں کہ ہم مجبور ہو جائیں، حالات ادھر ہمیں لے جائیں کہ ہم اٹیک بھی کریں اور اچھا خاصا میسو کریں کہ ہمیں دوبارہ جو ہے نا پھر دوبارہ نہ اٹھنا پڑے. رائٹ اسامہ صاحب، یہ تو چلیں اچھا ہو گیا کہ آپ نے پریڈکٹ بھی کیا ہے، اپینین بھی ساتھ دے دیا. اٹیک جو ہے ممکن ہے کہ اس دفعہ پاکستان کی طرف سے پہل کی جائے اور بھارت کو موقع نہ دیا جائے کہ بھارت اٹھ کے اس کا جواب دے سکے. بہت شکریہ اسامہ صاحب آپ کے قیمتی وقت کے لیے. ناظرین گفتگو آپ نے سنی، کانٹیکٹ نمبر جو ہے وہ اسکرین پہ موجود ہے. اگر مزید بھی آپ کچھ جاننا چاہتے ہیں، پوچھنا چاہتے ہیں تو اس نمبر کے اوپر واٹس ایپ کے اوپر کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ.